Assalamualaikum. My name is Muhammad Abdullah. I am the student of intermediate. First of all, I thankful to my trainer Sir Yasin Shakar for providing us a such type of workshop of career counseling. It is very difficult to select a career, but when once give you direction and it is easy for you. I am very nervous about my career that how choose it. But when I join this workshop, then I am able to select a career and I consult you and my fellows that join this workshop. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम रहमान जमील है। मैं सेकेंड ईयर का स्टूडेंट हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा वर्कशॉप में दूसरा दिन है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा दिन रहा है। इस वर्कशॉप को ज्वाइन करने से पहले मैं अपने फील्ड्स के बारे में बिल्कुल ना आगाह था, मतलब कि मुझे अपने करियर के बारे में कुछ पता ही नहीं था। इस वर्कशॉप को ज्वाइन करने के बाद मुझे अपने एक सलाहियतों को देखते हुए अपने फील्ड्स को चूज़ करने का एक अच्छा मौका मिल गया है। सर यासिन शाकिर साहब की बदौलत ही मैंने अपनी सलाहियतों को मद्देनजर रखते हुए अपने एक फ्यूचर कैरियर का को मतलब कि प्लान कर लिया है और इस तरह मैं अपने एक फ्यूचर को बेहतर तरीके से संभाल सकता हूँ। और इस तरह अपने मैं दोस्तों को भी मशवरा दूंगा कि वो भी सर यासिन शाकिर साहब की जो वर्कशॉप है उसको लाजमी ज्वाइन करें। थैंक यू। My name is Ghulam Aqib. Salam Muhammad Nawasi. I'm the student of FSC Part 2 at Punjab College, Islamabad. I want to tell you something which is very important for all the students of matric and intermediate. जब मैं मैट्रिक में था तो मुझे पता नहीं था कि मैंने मैट्रिक के बाद क्या करना है। मुझे बस किसी ने कहा कि FSC कर लो। मेरा मेडिकल में इंजीनियरिंग में इंटरेस्ट नहीं था तो मैंने इंजीनियरिंग रखी। आगे मुझे पता ही नहीं था कि मैंने क्या करना है। मैं बड़ा परेशान था कि मैं क्या करूं। तो फिर एक ऐसा अल्लाह ने फरिश्ता यार सभी लोग भेजा है। उन्होंने एक वर्कशॉप यानी कि शुरू की है जिसमें वो डायरेक्शन देते हैं। डायरेक्शन इज़ very important for all the students who join and who do something different and good in future. उन्होंने हम सब लोगों को इतनी सारा फील्ड्स में तारुफ करवा दिया। हम सिर्फ MBBS को जानते थे या कोई इंजीनियरिंग फील्ड्स को जानते थे। अब हम इतनी फील्ड्स को जानते हैं जिसमें थोड़ी सी एनर्जी थोड़ा सा पैसा लगाकर हमें ज़्यादा आउटपुट मिल सकती है। I recommend you all students that join this workshop and give your direction right to your future and your career. मैं सर मुझे यासिन साहब बड़ा मशहूर हूँ कि उन्होंने इस बैकवर्ड एरिया में इतना अच्छा काम शुरू किया कि I heartily appreciate सर मुझे यासिन शाकिर साहब। Bismillahirrahmanirrahim. My name is Samir Siddiq. I am the student of FSC. I am learning at Punjab College, Islamabad. दोस्तों, हम ज़िंदगी की अगर हम एक ऐसी गाड़ी पे 2 मिनट भी सफ़र नहीं कर सकते जो किसी गलत रास्ते की तरफ जा रही हो, तो ये हमारी ज़िंदगी की गाड़ी है और हम एक अनजान मंजिल की तरफ गामज़ुल हैं। तो इस मंजिल को पहचानने में, इस मंजिल को जानने में हम इस प्लेटफॉर्म पे तशरीफ़ लाए हैं जिसे सर यासिन शाकिर साहब हैंडल कर रहे हैं। उन्होंने हमारी ज़िंदगी में आने वाली तमाम मुश्किलात और मसाइब और खाइयों के बारे में हमें बता दिया है कि बेटा आपने इनके ऊपर से गुजरना है। इस प्लेटफॉर्म पे ये सेशन अटेंड करने के बाद हमें अपने मुस्तक़बिल के बारे में फ़ैसला करने की जुर्रत, हौसला, पोटेंशियल, एनर्जी मिल चुकी है। ये प्लेटफॉर्म हमारे लिए एक टर्निंग पॉइंट के तौर पे साबित हुआ है और हम आपसे भी रिक्वेस्ट करते हैं कि आप ज़रूर इससे इस्तिफ़ादा हासिल करें और अपनी ज़िंदगी को, अपने मुस्तक़बिल को कामयाब बनाएं ताकि आप अपने मुआशरे, अपनी कौम और अपने मुल्क के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकें। वस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान ज़िंदगी में कामयाब उस वक्त होता है जब उसको अपनी मंजिल के बारे में पता हो। हमारे माशरे में ऐसे इतने स्टूडेंट, नौजवान जिनको पता ही नहीं है कि हमें करना क्या है। वो ज़िंदगी में बस ऐसे पता नहीं क्या सोचते हैं कि कुछ पता ही नहीं होता उन्हें। तो ज़िंदगी में कामयाब इंसान उस वक्त होता है जब उसके पास कोई मंजिल हो और उसके लिए फिर वो मेहनत करे। हमारे माशरे में इस तरह के लोग हैं जिनको अपनी मंजिल का भी नहीं पता, वो मंजिल का नहीं पता और मेहनत वो क्या करेंगे। तो मैंने जब कॉलेज में सर यासिन शाकिर साहब ने ये कहा कि हम स्मार्ट स्किल जो है वो ट्रेनिंग करवा रहे हैं, तो मैंने ऐसे फजूल से समझा। तो जब जैसे अगले दिन मैं यहाँ पे आया उनके ऑफिस में, तो पता चला कि इतनी तो कमी पूरे मुल्क में होती है। मतलब कि हर बंदे को ज़रूरत होती है कि उसके पास कोई स्मार्ट स्किल्स हों कि उनको पता हो अपने कैरियर के अंदर
اس وقت ہی انسان کامیاب ہوتا ہے کہ جب اس کے پاس کوئی ایک اچھا گول ہو اور اس کے لیے وہ محنت کرے. تو میں یاسین شاکر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں تو جو انہوں نے مجھے یہ ٹریننگ کروائی. اللہ پاک ان کو لمبی زندگی دے اور ایسے ہی یہ لوگوں کی خدمت کرتے رہے. Bismillahirrahmanirrahim. My name is Muhammad Abubakar Shaukat. I am student of Punjab College, Allahabad. I am studying in FSC pre-medical. یہ میرے زندگی کا پہلا تجربہ تھا کہ میں کیریئر سے متعلق ایک ورک شاپ کا حصہ بنا اور سر یاسین شاکر صاحب کی ٹیم کا حصہ بنا. الحمدللہ میں نے اس ورک شاپ کو جوائن کرنے کے بعد خود میں کافی تبدیلی پائی. مجھے اپنے پیشوں کے بارے میں بالکل بھی علم نہیں تھا، جو کہ ہمیں صرف آج تک یہی بتایا گیا ہے کہ پائلٹ، انجینئرز اور ڈاکٹرز ہی بن سکتے ہیں. اور اس ورک شاپ کے بعد مجھے کافی پیشوں کے بارے میں علم ہوا اور میں اپنے تمام بھائیوں، بہنوں اور دوستوں کو یہ مشورہ دوں گا کہ وہ ایسی ورک شاپس کو ضرور جوائن کریں تاکہ ان کے مستقبل کی سیدھی راہ مل سکے اور انہیں سیدھا راستہ مل سکے. My name is Fizan Ahmed and I am a student of intermediate. I always remain very cautious to join a good or right profession which will help me in the future. Fortunately, I joined the career counseling department run by Sir Yassin Shakir. Introduced a number of professions, the right or good profession. I also tell all of you, I also consult all of you to join this beneficial workshop which will help you in the future. السلام علیکم، میرا نام حمزہ اشارت ہے. میں ایف ایس سی میڈیکل پارٹ 2 کا اسٹوڈنٹ ہوں. آج میں آپ سے کیریئر کاؤنسلنگ کی ورک شاپ کی اہمیت کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا. یہ سوال ہر اسٹوڈنٹ کے ذہن میں ضرور آتا ہے کہ میں میٹرک کے بعد ایف ایس سی کو جوائن کروں، آئی سی ایس، ایف اے یا پھر آئی کوم کو، اور یہ کہ انٹرمیڈیٹ کے بعد مجھے کون سی فیلڈ میں جانا چاہیے. ٹھیک ہے، کون سی فیلڈ میرے لیے زیادہ فائدہ مند ہے یا پھر کون سی فیلڈ میری صلاحیتوں کے مطابق ہے. ٹھیک ہے، تو پھر اس چیز کے بارے میں جاننے کے لیے میری آپ سب اسٹوڈنٹ سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ وہ کیریئر کاؤنسلنگ کی اس ورک شاپ کو لازمی جوائن کریں تاکہ وہ اپنے فیوچر کو سیکیور کر سکیں. السلام علیکم، میرا نام احمد رضا ہے اور میں پنجاب کالج الہ آباد میں آئی سی ایس کا ہوں. سب سے پہلے میں سر یاسین شاکر صاحب کا بے حد مشکور کہ انہوں نے یہ پلیٹ فارم دیا. جب یہ ورک شاپ جوائن کرنے سے پہلے میں بہت نروس تھا کہ میں اپنے کیریئر کو لے کر کہ میں آگے جا کر کیا کروں یا کیا بنوں. اب میں الحمدللہ اس قابل ہو گیا ہوں کہ اپنے کیریئر کا انتخاب کر سکوں اور میں اگین سر یاسین شاکر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میرا نام سمیر علی ہے اور میں پنجاب کالج میں 12ویں جماعت کا طالب علم ہوں. یہ ورک شاپ اٹینڈ کرنے سے پہلے میرے دل میں بہت سے سوالات تھے اور میں اپنے مستقبل کے بارے میں بہت پریشان تھا کہ میں ایس ایس سی کے بعد کیا کروں گا، کون سی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لوں گا، یونیورسٹی کا میرٹ کیا ہوگا، کرائٹیریا کیا ہوگا. لیکن یہ ورک شاپ لینے کے بعد میں بہت ہی پرسکون محسوس کر رہا ہوں. میرے تمام سوالات دور ہو چکے ہیں. اس سب کے لیے میں یاسین شاکر صاحب کا بے حد مشغول ہوں اور میں اپنے تمام دوستوں کو یہ نصیحت کرنا چاہوں گا کہ وہ یہ ورک شاپ جلد سے جلد دیں تاکہ وہ اپنے مستقبل کے بارے میں وہ اعتماد مسئلہ. My name is Mohammad Ahmed. I am a student of Punjab College, Allahabad in class FSC Part 2 Engineering. میرا اس ورک شاپ میں دوسرا دن داخلی دن ہے. اس ورک شاپ پہ آنے سے پہلے مجھے اپنے کریئر کو چوز کرنے کے بارے میں بہت پریشانی تھی. مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کون سا کریئر چوز کروں اور کیونکہ بہت سے فیلڈس ایسی ہیں جن کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے ہمیں کہ ہم نے یہاں پر جانا ہے یا نہیں جانا. یہاں پر آنے کے بعد سر یاسین شاکر صاحب نے ہمیں بتایا کہ بہت سی فیلڈس ایسی ہیں جن کے بارے میں اسٹوڈنٹس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بھی ہیں. اب سر نے بتایا ہمیں کہ بہت سی فیلڈس ہیں جن میں بہت سے پروفیشنس چوز کی جا سکتے ہیں اور اس کے بعد میں نے اپنے جو فیلڈس ہیں میرے پاس پہلے ریزر آج پہلے ایک فیلڈ تھی. اب میں نے سر کے کیا ہے کورس کیا ہے. اس کے بعد مجھے 3 فیلڈس چوز کرنے کا موقع ملا ہے اور میں سر کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. میں اپنے دوستوں کو بھی اس بات کی دعوت دیتا ہوں اور کہتا ہوں کہ یہ ورک شاپ کو جوائن کریں. اس میں ان کا بہت فائدہ ہے اور جو خاص طور پر میڈیکل کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے تو یہ ورک شاپ بہت ہی فائدہ مند ہے کیونکہ انہوں نے بہت سی فیلڈس ایسی بتائی ہیں جن کا اسٹوڈنٹس کو پتہ ہی نہیں ہے. وہ آج کل بس ایم بی بی ایس کے بارے میں سوچ رکھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہمیں صرف ایف ایس کے بعد ایم بی بی ایس کرنا ہے. میں اپنے دوستوں کو بتانا چاہوں گا کہ وہ صرف ایم بی بی ایس کی طرف دھیان نہ دیں بلکہ اور بھی بہت سی فیلڈس ہیں جن میں وہ جا کر جوائن کر سکتے ہیں. اور اس بات پہ میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شروع کرتا ہوں. اللہ کے نام سے بڑا مہربان ہے کہ رحم والا ہے.
I am a student of intermediate and I am studying पंजाब कॉलेज इलाहाबाद. मेरे दोस्तों, मैं हमेशा ये बात सोचता रहा हूँ कि मुझे कोई आगाह करने वाला मिल जाए कि मेरे अंदर क्या महारतें हैं और मैं क्या कर सकता हूँ. तो मैं शुक्रगुजार हूँ कि मुझे कैरियर काउंसलिंग में सर यासीन शाकर साहब जैसे नहायत मज़दूर उस्ताद मिले, जिन्होंने जिसकी वजह से मैं आज इस मुकाम पर पहुँचा हूँ कि मैं अपने अंदर स्किल्स को पहचान गया हूँ कि क्या मैं कर सकता हूँ और क्या बन सकता हूँ. कि बहुत से ऐसे फील्ड्स हैं जिनका मुझे पहले इल्म नहीं था, लेकिन आज मैं जान गया हूँ और मुकम्मल लगा हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ. तो मैं शुक्रगुजार हूँ कि सर यासीन शाकर का कि जिन्होंने मुझे इस मुकाम पर पहुँचाया. थैंक यू सो मच. Assalamualaikum. My name is Qasim Akram. I belong to Allahabad. I am a student of second year of Punjab College. First of all, I am very thankful to Yasin Sagar that he introduced that platform in our city. And before joining this platform, I am not able to choose my perfect career. But after joining this platform, I am able to choose my perfect career, which is perfect to my personality. And I give advice to all my friends that he join this platform and join his best career. السلام میرا نام محمد عمران ہے اور میں FSC پارٹ 2 پنجاب کالج الہ آباد کا اسٹوڈنٹ ہوں. اس ورکشاپ سے پہلے مجھے FSC کے بعد آگے کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتہ تھا کہ میں مستقبل میں کیا بن سکتا ہوں. اب اس ورکشاپ کو اٹینڈ کرنے کے بعد اب میں الحمدللہ اس قابل ہو گیا ہوں کہ اپنے مستقبل کے بارے میں بہتر فیصلہ کر سکوں. اب میری ان تمام اسٹوڈنٹ سے ریکویسٹ ہے جو اپنے مستقبل کے بارے میں پریشان ہیں کہ وہ اس ورکشاپ کو ایک بار ضرور اٹینڈ کریں اور اپنے مستقبل کے بارے میں فیصلہ کریں. یہ نوازے درمیان میں